अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़क़द क़ाला अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राए वद्दर्राए वल काज़िमीनल गैज़ा वल आफ़ीना अनिन नास। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूद वल करम व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुबहान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। दुरूस रमदानिया के सिलसिला में चौथा पारा है सूरा आल इमरान आयत नंबर 133। वही बार बार सदका खैरात क्या करना है, किसको देना है, कैसे देना है, रब्बे करीम बार बार जो है उसका हुक्म दे रहा है, तरीके समझा रहा है, बता रहा है। फरमाया अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राए वद्दर्राए, वो लोग जो माल खर्च करते हैं खुशी में और रंज में, वल काज़िमीनल गैज़ा, और गुस्सा पीने वाले लोग हैं, वल आफ़ीना अनिन नास, और दरगुजर करने वाले लोग हैं, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह तो ऐसे नेक लोगों को पसंद करता है। अब ये नहीं है हाँ देते थे जी जब होता था, अब तो तंगी आ गई, अब कैसे दें, कहाँ से दें। हम रब से भी शर्तें लगाते हैं। किसी को कहे ना, कहते हैं हाँ ठीक है देगा रब तो हम भी देंगे। ये नहीं कहता मैं दूंगा तो रब भी देगा, नहीं कहे रब देगा तो मैं भी दूंगा। भाई पहले तू देना, रब तो देता ही है, लेकिन हम शर्त लगाते हैं। किसी कहे ना भाई अल्लाह के लिए हाँ जी दुआ करें रब देगा तो मैं भी दूंगा। अरे भाई रब ने जो दिया हुआ है उससे देना। फरमाया मोमिन की शान क्या है, वो ये नहीं इंतज़ार करता कि आएगा तो दूंगा। फरमाया वो तकलीफ़ में भी देते हैं, वो आसानी में भी देते हैं, वो गरीबी में भी देते हैं, वो अमीरी में भी देते हैं। ऐसे लोग भी देखे गए हैं कि जो 5-5 रुपए देते हैं ना, तो वो 5-5 रुपए दे के खुश हो रहे होते हैं, क्योंकि उनके पास होता ही इतना है। वो एक सहाबी का वाक़या मशहूर है ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा तबूक के मौके पे ऐलान फरमाया कि भाई अल्लाह के रास्ते पे दो। अब सब ने जो जो कुछ था उसमें तो बेशुमार सुभान अल्लाह, हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म आधा माल ले के आ गया, सैयदना सिद्दीक़ अकबर घर की सुई तक एक एक चीज़ ले के आ गया, सैयदना उस्मान गनी ने एक रवायत के मतलब 950 ऊँट और 50 घोड़े और उसके ऊपर साजो सामान और तोड़ा बोरी भरी हुई दिरमो दिनार की महबूब के सर के ऊपर से निसावर कर रहे थे। अब गरीब लोग भी थे, क्या करें। एक गरीब आदमी, एक गरीब साहबी जो है वो परेशान था, देख रहा था आज मेरे महबूब ने कहा है मेरे घर में कुछ भी नहीं है, जाके यहूदियों के दरवाजे खटखटाने लगे तो भी मुझे को मजदूरी दो, और मजदूरी जितनी भी दो रात को मजदूरी करूँगा, सुबह से पहले पहले मुझे मेरी मजदूरी दे दी जाए। एक यहूदी ने कहा हाँ मेरा बाग को पानी देना है, बाग सेंचना है। ये भी नहीं था कि मोटर चला देनी है या वहाँ कुआं चल रहा है आपने उनको वहाँ जो है बैल जोत देने, नहीं, एक एक डोल फेंकना था। और पानी भी इतना ऊपर नहीं था, पानी भी बहुत नीचे, एक एक डोल खींच के पानी देना था। रात पूरी लगे रहे, सुबह सहरी के टाइम जाके कहा हाँ भाई लाओ भाई मेरा वो जो मजदूरी है दो। उसने चंद किलो थोड़ी सी खजूरें उसने दी और खजूरों बांध के ले के आए। अब मस्जिद नबी में तो ढेर लगा हुआ था जो लोगों ने अल्लाह के राह पे दिया था। वो गरीब आदमी अब देखने लगा चारों तरफ के, कोई देख तो नहीं रहा, क्योंकि यहाँ तो इतना दिरमो दिनार पड़े हुए हैं, पूरे पूरे घर के सामान पड़े हैं, मैं ये दूंगा तो लोग कहीं मजाक ना करें कि इसने क्या दिया, 1 किलो खजूरें दी हैं। तो खजूरें रख के तो कोई देखे ना, भाग गया कि ताकि कोई देखे ना इसने क्या दिया। उसी वक्त रब्बे करीम ने फरिश्ते को कहा जाके मेरे महबूब को कहो, महबूब ये सारे का सारा माल एक तरफ और इस तेरे गरीब तेरे इस ग़ुलाम की 1 किलो खजूरें एक तरफ। जो दिल से देता है गरीब 5 रुपए दे, क्योंकि उसके पास मुमकिन है हुई 5, उसने सारी इसकी सारी दौलत ही रब की बारगाह में, और कोई अरबपति हो के उसमें से 10,000 दे रहा है, 1 लाख भी दे रहा है, तो उसका क्या बनेगा, क्योंकि उसके
رب نے اتنا دیا تھا، اس نے کیا دیا؟ اس کو رب نے اتنے دیا تھا، اس نے وہ بھی اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیا۔ تو رب کسی کا رکھتا نہیں ہے، اگر کسی کو کوئی تقسیم کرتا ہے تو پھر رب اس کو کئی گنا زیادہ دیتا ہے۔ صدقہ کرنے والا کبھی بھوکا نہیں مرتا۔ اور کروڑ پتی ارب پتی کئی دیکھے ایسے جن کو ڈاکٹر ہی روک دیتے ہیں کہ کھانا نہیں کھانا، یہ نہیں کھانا، یہ نہیں کھانا، اور ساری چیزیں روک کے سوائے چند گولیوں کے ٹیبلٹس کے وہ دیتے ہیں، بس تم نے یہ کھانا ہے۔ اور غریب آدمی جو ہے وہ کبھی بھوکا نہیں مرتا جو رب کی راہ میں صدقہ کر رہا ہے۔ پھر فرمایا ان کی ایک اور بھی شان ہے، وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ، وہ اپنے غصے پہ قابو رکھتے ہیں۔ ہم تو ایک منٹ میں غصے سے باہر ہو جاتے ہیں، چاہے آگے ماں ہو، باپ ہو، بڑا بھائی ہو، عالم ہو، کوئی پیر ہو، کوئی جاہل ہو، کوئی جو بھی ہو، ہمارا غصہ جو ہے فوراً ایسے جو ہمارے یعنی ہونٹوں پہ رکھا ہوتا ہے، منٹ میں ہم آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ مومن کی یہ شان نہیں ہے، مومن تو اپنے غصے پہ قابو کرتا ہے۔ مومن وہ جیسے حدیث شریف ہے نا، پہلوان وہ نہیں ہے جو لوگوں کو گرا دیتا ہے۔ عرض کی یا رسول اللہ کون ہے پہلوان؟ جو اپنے غصے پہ قابو پا جاتا ہے، پہلوان اصل وہ ہے۔ اگر تمہیں غصہ آ جائے، چل رہے ہو تو کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ، اور پانی پینا شروع کر دو تاکہ غصہ کسی غریب پہ نہ نکلے۔ غصے کو ٹھنڈا کرو، اپنے آپ میں رہو۔ والعافین عن الناس، اور لوگوں سے درگزر کرتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں۔ کوئی کیا کر گیا، کسی نے گالی دے دی، ہمارا سب سے بڑا یہی ایک دلیل ہوتی ہے جی اس نے پہلے دی تھی۔ ارے اس نے پہلے دی تھی تو نے کیا، ایک کے بدلے 100 گالی دے دی، اور ایک تھپڑ کے بدلے تو نے 10 آدمیوں کو قتل کر دیا، اور تیرا جو ہے دلیل یہ ہے کہ پہلے اس نے کی تھی۔ تو اللہ کے نیک بندے درگزر کرتے ہیں، کوئی جو چاہے کر جائے، کوئی جو چاہے گالی دے گیا، کوئی لوٹ کے لے گیا، کسی نے کچھ کر دیا، کسی نے، کتنے ایسے اللہ کے نیک بندے ہیں کہ کسی کو تکلیف نہیں دیتے، کسی کے اوپر غصہ نہیں جھاڑتے، جو بھی کرتا ہے۔ سیدنا علی بن حسین بن علی زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہم کے بارے میں یہ روایت موجود ہے کہ آپ نے کہ گھر مہمان آئے ہوئے تھے تو اچھا سا کھانا پکوایا، تو جب وہ ملازم لے کے آیا تو اس کے ہاتھ سے وہ شوربے والی ہنڈیا گر پڑی۔ اب وہ پڑا، مہمانوں پہ بھی پڑا، نیچے بھی پڑا، تو آپ نے غصے کے ساتھ اس کی طرف جب دیکھا تو اس نے فوراً یہ آیت کریمہ پڑھ دی۔ فوراً جو ہے غلام کہتے ہیں الذین ینفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس۔ جب اس نے یہ بات پڑھی نا، اللہ اکبر، اسی وقت آپ کبھی غصے میں آپ کو قرآن سنایا جائے، آپ کو نبی کی حدیث سنائی جائے، پھر دیکھیں آپ کا کیا حال ہوتا ہے۔ اور چھوڑو جی، دیکھیں گے حدیثیں، دیکھیں گے قرآن، پہلے میں اس سے بدلہ تو لے لوں۔ اسی وقت آپ کی نظریں نیچی میں، فرمایا جا تجھے آزاد کیا، معاف نہیں صرف کیا، جا تجھے آزاد کر دیا۔ کیونکہ اللہ جل مجد الکریم احسان کرنے والوں کو، نیک لوگوں کو جو ہے وہ معاف کرتا ہے۔ والذین اذا فعلوا، ایک ان کی اور بھی صفت ہے، والذین اذا فعلوا فاحشۃ او ظلموا انفسہم، کہ اگر کوئی کبھی وہ گناہ کر لے، ہو جاتا ہے نا کسی آدمی سے، کبھی چاہے کتنا نیک ہو، ممکن ہے کبھی آنکھ اٹھ گئی، کبھی کان میں کوئی غلط کام پڑ گئے، غلط بات پڑ گئی، کبھی منہ سے کوئی ایسی بات نکل گئی، جب وہ کوئی بے حیائی کا کام ہو جاتا ہے، اور ظالم انفسہم، کو اپنی جان پہ ظلم، کوئی گناہ کر لیتے ہیں۔ ایسا ہو سکتا ہے، معصوم تو کوئی نہیں ہے نا، کوئی زیادہ کوئی تھوڑا جو ہے محفوظ رب نے بڑے سووں کو کیا، لیکن ہم جیسے گناہ گار بھی ہیں۔ کبھی گناہ ہو گیا، کبھی کوئی بے حیائی ہو گئی، تو ذکر اللہ، تو اللہ کا ذکر شروع کر دیتے ہیں، نمازیں پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، روزے رکھنا شروع کر دیتے ہیں، ڈانٹ نہیں جاتے، گناہ کو بار بار نہیں کرتے۔ کبھی ہو گیا تو پھر اللہ کے ذکر کی تسبیح جو ہے، اللہ کی یاد جو ہے اس کو شروع کر دیتے ہیں۔ فاستغفروا، اور پھر گناہوں کی لذنوب، اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہوتے ہیں، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ تو بار بار وہ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا، کون ہے جو گناہوں کو معاف کرے گا؟ وہ اللہ ہی تو ہے کریم، جو اتنا کرنے کے بعد بھی معاف کر دیتا ہے، ورنہ بندہ تو توبہ توبہ، بندہ معاف کرتا ہے، یہ تو سگے بھائیوں کو معاف نہیں کرتا، والدین بعض کا اولاد کو معاف نہیں کرتے، اور کئی بیٹے ماؤں کو معاف نہیں کرتے۔ فرمایا کون ہے جو معاف کرنے والا؟ یہ تو اللہ ہے، کریم ہے۔ پھر ان کی ایک اور شان ہے، وَلَمْ يَصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، پھر یہ بھی نہیں کہ وہ ڈانٹی جاتے ہیں
गुनाह हो गया तो डट गए, ज़्यादती हो गई तो डट गए। नहीं, ये शैतान का काम है डट जाना। हज़रत आदम का काम फ़ौरन रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, फरमाया फ़ौरन तौबा कर, या अल्लाह माफ़ कर दे, या अल्लाह गलती हो गई, या अल्लाह ज़्यादती हो गई मुझसे, या अल्लाह। लेकिन शैतान डट जाते, आगे से दलाइल देने शुरू कर देता है और तौबा करने की तरफ नहीं आता। मोमिन जो है वो ऐसा नहीं है। मोमिन से गलती हो जाए, क्योंकि गलती तो हो जाती है, गलती हो जाए तो फिर वो मोमिन जो है वो फ़ौरन उससे तौबा करता है और तौबा करके फिर अपने सीधे रास्ते पे आ जाता है। एक साहबी हैं, उन्होंने सब्ज़ी की दुकान बनाई हुई थी, तो एक औरत आई, खूबसूरत औरत थी, उसने सब्ज़ी पूछी तो शैतान ने हमला किया, कहा अंदर सब्ज़ी अच्छी है, अंदर आके ले ले। वो अंदर गई, वो भी अंदर गया और उसको देखा कि अब अंदर है, कोई देख नहीं रहा, तो उसको पकड़ लिया, पकड़ के उसका शाबाश से मुंह चूम लिया। तो उस औरत ने कहा, अल्लाह के बंदे, कि तूने कहा अंदर सब्ज़ी अच्छी, क्या अंदर अल्लाह नहीं देख रहा? तू मुझे बाहर से अंदर लेके अंदर अल्लाह नहीं देख रहा? यही बात सुननी थी कि कांपने लगे, रोने लगे, तौबा कर भागे, या रसूलल्लाह मैंने अपनी जानों पे जुल्म कर, या रसूलल्लाह मुझसे ज़्यादती हो गई। फिर क्या हुआ? या रसूलल्लाह ये मामला। फिर बैठ जा, बैठ गए। जब नमाज़ पढ़ी, नमाज़ पढ़ने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, आइना साइल, कहाँ है वो साइल? सुबहान अल्लाह, फ़ौरन खड़े हुए, आना या रसूलल्लाह, मैं ये नहीं कि मुझे बदनाम ना करना लोगों के सामने, उनको पता है बदनामी हो वहाँ की, अल इज़्ज़त लाखिरा व ज़िल्लत लाखिरा। इज़्ज़त वो है जो क़यामत के रोज़ मिले और ज़िल्लत भी वो है जो क़यामत के रोज़ मिले। यहाँ के 10 आदमी सुन लेंगे, 20 आदमी सुन लेंगे, वहाँ तो सारी दुनिया देखेगी ज़िल्लत, वहाँ इज़्ज़त भी सारी दुनिया की देखेगी। ये नहीं कहा या रसूलल्लाह आपने मुझे सारी दुनिया के सामने कह दी, फ़ौरन उठे, या रसूलल्लाह मैं, फरमाया तूने हमारे साथ नमाज़ पढ़ी? अर्ज़ की हाँ या रसूलल्लाह, तो आपके साथ, फरमाया जा तेरा गुनाह माफ़ हो गया। सुबहान अल्लाह। फिर साथ ही कहना, या रसूलल्लाह ये मेरे साथ ख़ास है? फरमाया नहीं, जो भी कोई ऐसा भूल के गुनाह कर लेगा ना, तो जब जमात के साथ नमाज़ पढ़ेगा तो उसके गुनाह माफ़ हो जाएंगे। एक नमाज के दूसरी नमाज तक, दूसरी नमाज के तीसरी नमाज तक, एक जुमे के दूसरे जुमे तक, एक रमज़ान के दूसरे रमज़ान तक, एक ईद से दूसरे ईद तक, एक हज से दूसरे हज तक, एक उम्रे से दूसरे उम्रे तक। रब करीम ने करम किया हुआ है। हाँ, किसी का हक़ ना हो, गुनाह कबीरा ना हो, ये छोटे मोटे गुनाह भूल भलैयाँ जो होती हैं, अल्लाह जल्ला मजदू करीम इसको माफ़ फरमा देता है। आगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सिफ़त बयान हो रही है, फ़बिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिनता लहुम, तो ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये तो अल्लाह की मेहरबानी है ना, कैसी अल्लाह ने मेहरबानी फरमाई कि तेरे दिल को इनके लिए नरम कर दिया। वलो कुन्ता फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्ब, अगर तू महबूब सख्त मजाज, तुंद मजाज होता और सख्त दिल होता, लनफ़द्दू मिन हौलिका, तो ये ज़रूर तुम्हारे गिर्द से परेशान हो जाते। ये जो शहद की मक्खियों की तरह भागते आते हैं ना, या रसूलल्लाह ये तेरी रहमत लिल आलमीन को देख के आ रहे हैं। आप हर गुनहगार को माफ़ कर देते हैं, हर कातिल को माफ़ कर देते हैं, हर जो ज़्यादती करने वाले को माफ़ कर देते हैं, पत्थर को मारने वालों को दुआएं देते हैं। तो ये रब की बड़ी मेहरबानी है कि मेरे महबूब हमने तुझे नरम दिल बनाया है, सख्त दिल नहीं बनाया। फ़ाफ़ु अन्हुम, तो ये जो भी करते हैं ना, ज़्यादतियाँ करते हैं, बाज़ औक़ात गुनाह करते हैं, फ़ाफ़ु अन्हुम, महबूब इनको माफ़ कर दिया कर। वस्तग़फ़िर लहुम, महबूब इनके लिए इस्तिग़फ़ार किया। सुबहान अल्लाह, इनके लिए तो इस्तिग़फ़ार किया कर, इनके लिए तो शफ़ाअत किया कर। वशाविरहुम फ़िल अम्र, और मेरे महबूब इनसे मशवरा किया। देखें जिन पे वही नाज़िल होती है उनको हुक्म दिया जा रहा है मशवरा करिए। किन से? सहाबा से। आज मौलवियों को देख लें, पीरों को देख लें, बड़े लोग, कोई मशवरा करना, तौबा, घर का एक सरबराह है वो मशवरा करना तौहीन समझता है, अपनी बीवी से, अपने बच्चों से। पीर है वो तौहीन समझता है, अपने मुरीदों से मशवरा करना, मेरा हुक्म है, मैं जो चाहूँ, और फिर मेरे हुक्म को टालना। अल्लाह अकबर। सुन्नत है भाई मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि मशवरा करके काम किया करो। वशाविरहुम फ़िल अम्र, महबूब इनसे मशवरा कर लिया कर। अब महबूब करना तो वो जो अल्लाह ने हुक्म देना है, अल्लाह के हुक्म के बगैर तो आप ज़ुबान भी नहीं हिलाते, लेकिन उनकी इज़्ज़त अफजाई, सहाबा की इज़्ज़त अफजाई हो जाती है। महबूब ने मुझे पूछा, महबूब ने मुझे पूछा, महबूब ने मुझसे मशवरा किया, महबूब ने मुझसे, उनका इज़्ज़त अफजाई हो जाती है। फरमाया और इनसे तू मशवरा कर ले
کیا فَإِذَا عَزَمْتَ، اور جب تو پکا ارادہ کر لے فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو اللہ پر توکل کر۔ یہ بھی ہمیں ایک سبق مل رہا ہے کہ پہلے سوچ سمجھ کے بھی کام شروع کرو، مشورہ کرو دوست احباب سے، گھر والوں سے، والدین سے، عزیز و اقربا سے، پھر جب پختہ ارادہ ہوگا تو پھر توکل کرو اللہ کے اوپر، پھر نہ پیچھے ہٹو۔ ان اللہ یحب المتوکلین، بے شک اللہ توکل کرنے والوں کے کو پسند کرتا ہے۔ ان ینصرکم اللہ، اللہ اگر تمہاری مدد کرے، فلا غالب لکم، کون ہے تمہیں جو تم پہ غالب آئے؟ اگر اللہ کی مدد ساتھ ہو تو کوئی غالب آ سکتا ہے۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اگر اللہ تمہیں ذلیل کرنا چاہے، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ، کون ہے جو تمہاری مدد کو پہنچے گا؟ اللہ سے عزتیں طلب کرو، اللہ سے، وہی عزت دینے والا ہے، اور اللہ سے دعا مانگو ذلت نہ دے۔ جب اس نے ذلت دی تو کوئی سپر پاور آگے نہیں آئے گی، کوئی چودھری، کوئی سیاستدان، کوئی بڑا آگے نہیں آئے گا، کوئی مالدار، کوئی دولت مند، کوئی آگے نہیں آئے گا، کوئی جتھا، کوئی جماعت آگے نہیں آئے گی۔ اللہ عزتیں دے تو عزتیں ملتی ہیں، اللہ ذلیل کرے تو پھر کوئی عزت دینے والا نہیں ہے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اللہ پر ہی توکل کرو، کیونکہ مومنوں کا کام ہی یہ ہے کہ وہ اللہ پر توکل کرتے ہیں۔ لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ، آیت نمبر 163، لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ، تحقیق البتہ اللہ نے بڑا احسان کیا، بے پناہ احسان ہے کہ اس نے مومنوں میں اپنا پیارا محبوب بھیج دیا، اور انہی میں سے بھیج دیا۔ سبحان اللہ، یہ دیکھیے کہ کتنا کرم۔ یہ ہر شخص یہ تو سمجھتا میں اشرف المخلوقات، بھئی کیسے اشرف المخلوقات تو بن گیا تو؟ اس لیے کہ رب کریم نے انسانوں میں مصطفیٰ کو بھیجا، بشروں میں مصطفیٰ کو بھیجا، بشریت کو معراج کرا دی، انسانیت کو معراج کرا دی، ورنہ فرشتے تو کوئی گناہ نہیں کرتے، عبادت کرتے ہیں، لیکن بشر کو کیوں فضیلت مل گئی، انسان کو کیوں فضیلت مل گئی؟ اس لیے کہ مصطفیٰ کریم کو ان میں بھیج دیا، یہ عزت دینے کے لیے۔ من انفسہم، انہی میں سے بھیجا، یتلو علیہم آیاتہ، وہ اللہ کی ان پر آیتیں پڑھتا ہے، ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ نفس کرتا ہے، ویعلمہ الکتاب والحکمت، اور کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ میں نے پچھلے درس میں شروع میں کہا تھا نا، اس آیت کو جو حضرت ابراہیم نے دعا مانگی تھی یاد رکھنا، یہاں رب کریم نے حضرت ابراہیم کی دعا کو قبول کرتے ہوئے اس کے اظہار فرمایا، لیکن ترتیب بدل دی۔ جو حضرت ابراہیم نے ترتیب بنائی تھی نا، وہ ترتیب بدل دی۔ انہوں نے عرض کیا تھا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم چوتھے نمبر پہ تھا، اب یہاں رب کریم یزکیہم کو تیسرے نمبر پہ لے آیا، یتلو علیہم آیاتہ ویعلمہم، کتاب و حکمت کو بعد میں لے گیا، یزکیہم کو پہلے لے آیا۔ حضرت ابراہیم نے یزکیہم چوتھے نمبر پہ رکھا تھا، اللہ نے ترتیب بدل دی۔ کبھی غور کیا؟ بے شمار اس میں حکمتیں ہیں، لیکن ایک چھوٹی سی حکمت میں بیان کر کے آگے چلتا ہوں۔ فرمایا اگر یزکیہم رہتا نا پیچھے اسی نمبر پہ، تو لوگ کہتے یہ تزکیہ نفس کرنا، یہ ہدایت دینا، یہ قرآن کا، قرآن و حدیث پڑھو، نبی کی کیا ضرورت ہے؟ آج بھی نہیں لوگ کہتے، وہ کہتے ہیں وہ تو قرآن و حدیث دینے آئے تھے، ان کا کیا اب امت کے ساتھ تعلق ہے؟ بس چلے گئے، انہوں نے اپنی ڈیوٹی نبھائی، اچھی نبھائی، کما حق کو ہو نبھائی، لیکن اب ان کے پیچھے نہیں بھاگنا، قرآن و حدیث کو پڑھنا ہے، قرآن و حدیث ہدایت دیتا ہے۔ فرمایا نہیں، قرآن و حدیث نہیں، قرآن اسی کو ہدایت دے گا جس کو مصطفیٰ، جس کا تزکیہ نفس کریں گے، جو مصطفیٰ کے قدموں میں پہنچے۔ اس لیے تزکیہ پہلے آ گیا، وَيُزَكِّيهِمْ، یہ پاک کرتا ہے، بعد میں کتاب و حکمت کی بات آتی ہے۔ اب مزکی کون ہوا؟ رب کریم کے حکم سے مزکی اعظم بنے مصطفیٰ، پاک کرنے والے مصطفیٰ۔ اب فرض کریں، ایک چھوٹی سی مثال میں دیتا ہوں، کپڑے ہو گئے نا پاک، ان کو کرنا ہے پاک۔ اب پاک کرنے والا کیا کرے گا؟ کپڑوں کو پکڑ کے پانی میں ڈالے گا، یا پانی کو کپڑے پہ ڈالے گا، پھر اس پہ پاؤڈر ڈالے گا، پھر اس کو ملے گا، تب پاک ہوگا۔ اب کپڑا رکھ دیا یہاں ایک طرف، اور پانی رکھ دیا یہاں، اور پاک کرنے والا بیٹھ گیا درمیان، نہ کپڑے پہ پانی ڈالتا ہے، نہ کپڑے کو پانی میں ڈالتا ہے، اور کیونکہ ڈال نہیں سکتا، وہ دور ہے، تو کیسے پاک ہوگا بھائی؟ کپڑا کسی جگہ ہے، پانی کسی جگہ ہے، پاؤڈر کسی جگہ ہے، صابن کسی جگہ ہے، پاک کرنے والا کسی جگہ ہے، اس کو پتہ ہی نہیں پاک ہوا کہ نہیں ہوا، نہ پاک ہوا کہ نہیں ہوا، پھر وہ اس پہ قادر ہی نہیں ہے کہ اس پہ پانی ڈالے یا اس کو پانی میں ڈالے۔ ارے بھائی، نبی کریم ہے مزکی اعظم، وہ ہے مدینے میں،
میں गुनाहगार है, यहाँ हदायत है रब के पास। कैसे पाक करेंगे? पहले पता होना चाहिए कि कौन किस गुनाह में है, उनको पता होना चाहिए, फिर वो रब की रहमत को पकड़ के उसके ऊपर डालें या इसको रब की रहमत में गर्क करें, फिर उसको मोहब्बत के साथ उसको जो है मलें, तब उनका गुनाह निकलेगा ना। तो हमने तो इसीलिए रब्बे करीम ज़की पहले कहा कि लोगों, कोई गुनाहगार कहीं भी हो, मेरा महबूब ये भी जानता है किस मामले में कितना गुनाहगार है, कैसे इसका गुनाह पाक होगा, इस्तिग़फ़ार भी करेगा, रब से माफ़ी भी दिलाएगा। अगर वो उसको पता ही ना चले और वो आ जा भी ना, हम जा नहीं सकते, वो आ नहीं सकते, और तो मुज़क्की कैसे हुए? फरमाया नहीं, ये फरमाया दूसरी जगह इरशाद फरमाया जो अभी तक उनसे नहीं ना मिले, लम यलहकू बिहिम, जो नहीं मिले, ये तज़किया करता है जो बाद में आएंगे ना, ये नहीं। सहाबा का तो करते हैं जी, हमें हमारा कैसा फलाना लम यलहकू बिहिम, जो उनसे नहीं ना मिले, ये महबूब उन पे भी करम नवाजी करता है। लेकिन तुम्हें कुछ होश होनी चाहिए, तुम्हें कुछ जो है इसकी अकल होनी चाहिए। फरमाया ज़क्की व किताब वल हिकमा, तज़किया के बाद किताब व हिकमत देता है, फिर कोई फ़ारूक बनता है, कोई सिद्दीक़ अकबर बनता है, कोई उस्मान गनी बनता है, कोई मौला अली बनता है। पहले तज़किया होता है, फिर किताब व हिकमत पढ़ते हैं, फिर वो समुंदर खोलते हैं। और जब महबूब का हाथ ना लगे, महबूब तज़किया ना करें, तो हज़ारों बार, हज़ारों लाखों आप हाफ़िज़ कुरान देखते रहेंगे, फर फर पढ़ते जाएंगे, लेकिन ज़िंदगी में कोई असर नहीं पड़ता, वो वैसे के वैसे ही रह जाते हैं। तो जिसका मुस्तफ़ा तज़किया करें, जिस पे नज़र करम करें, फिर कुरान की एक एक आयत जो है वो पूरे दुनिया को घेर लेती है। समुंदर है ये कुरान करीम, जो जिसका तज़किया हो उसके सामने फिर नए से नए समुंदर खुलते हैं, और जिसका नहीं, वो रोज़ कुरान पढ़ता है और उसको कुछ भी नहीं पता चलता, नमाज तक का नहीं उसको पता चलता। वैन कानू मिन कबल लफ़ी दलाल, हालांकि इससे पहले ये सारे के सारे खुली हुई गुमराही में थे। आयत नंबर 168, वला तहसबन्ना लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता, खबरदार गुमान न करना उन लोगों को मुर्दा जो रब की राह में कत्ल हो गए। पीछे था वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, लोगों मुर्दा मत कहना, जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिया उनको मुर्दा मत कहना। अब वो कहा ठीक है, अभी मुर्दा नहीं कहते नहीं, रब ने कह दिया हैं तो सही ना, अपने हाथ में उनको दफन भी किया है, उनके टुकड़े भी इकट्ठे किए हैं, उनकी कब्र भी बनाई है, कब्र के ऊपर मिट्टी भी डाली है, ऊपर उनका जनाजा भी पड़ा है, अभी मुर्दा नहीं तो क्या है? फरमाया ठीक है, रब ने हुक्म दिया कहना नहीं मुर्दा, लेकिन हैं तो सही ना। आज आप देखेंगे कितने लोग टीवियों पे लगे होते हैं, तकरीरें कर रहे होते हैं, माज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, नबी मुर्दा, फलां। अरे अगर इतना ये इज़्ज़त वाला लफ्ज़ होता कि किसी को मुर्दा कहना इज़्ज़त वाला लफ्ज़ होता, तो रब ये ना कहता जिन्होंने मेरी राह में जान दिया उनको मुर्दा ना कहना। फरमाया ठीक है, कहते नहीं। फरमाया नहीं, सिर्फ कहना नहीं, वला तहसबन्ना लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाह, तुम्हारे दिल में ख्याल भी ना गुजरे, गमान भी ना गुजरे कि जो अल्लाह की राह में कत्ल किए गए वो मुर्दा हैं, बल अहिया, बल्कि वो जिंदा हैं। अब रब कह रहा है जिंदा, हम कहें जिंदा तो बिदती मुशरिक हो गए, रब कह रहा है जिंदा हैं। अब ये आगे कहना नहीं वो ऐसी ज़िंदगी है, वो वैसी ज़िंदगी है, वो बरस की ज़िंदगी कहाँ है? यहाँ तो मुतलकन कहा कि वो जिंदा है। अब वो पूछते हैं फिर कैसे हैं? भाई हमें शऊर नहीं है, रब कह रहे जिंदा, मानते हैं जिंदा है, बल्कि वो ज़िंदगी सुभान अल्लाह जिसको रब कह रहा है। फरमाया अब कई फिर जाहिलों के ज़हन में आता भी है, भाई जिंदा हो तो खाना भी तो खाता होगा, रिज़्क़ भी तो हो, वो इतनी सदियों से हैं कब्रों में, क्या करते हैं, क्या खाते हैं? भाई ये हमारा काम नहीं, अल्लाह का काम है। लेकिन आम दिलों को समझाने के लिए कहा इंदा रब्बिहिम, अपने रब के हुज़ूर जिंदा हैं, युरज़क़ून, रिज़्क़ भी दिए जाते हैं। अब रिज़्क़ क्या है? क्या वहाँ केले पेश होते हैं, अंगूर पेश होते हैं, खाना पेश होता है? उनका रिज़्क़ क्या है? उनका रिज़्क़ रब का ज़िक्र है, उनका ज़िक्र रब की नमाज है। अंबिया नमाज पढ़ते हैं, वहाँ इबादत नहीं, वहाँ तकलीफ़ नहीं, ये जो है ये उनका रिज़्क़ है। हज़रत सैयदना साबित बुनानी रहमतुल्लाह अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्द हैं, बड़े मशहूर वली भी हैं, मुहद्दिस भी हैं, नेक भी हैं, ताबी भी हैं। तो ये दुआ मांगा करते थे, या अल्लाह अगर तू नबियों के अलावा किसी को, अब आज तो नबियों के बारे में इख्तिलाफ है ना, तो वो दुआ करते हैं या अल्लाह नबियों के अलावा अगर किसी को तू कब्र में नमाज पढ़ने की तौफीक देता है तो मुझे ज़रूर देना। भाई नबियों पे तो इख्तिलाफ था ही नहीं,
یہ تو ابھی یہ بعد کی صدیوں کی پود پیدا ہوئی جو نبیوں کی حیات پہ اعتراض کرتی ہے، اور وہ دعا کرتے ہیں یا اللہ اگر نبیوں کے علاوہ بھی کوئی پڑھ سکتا ہے تو مجھے دینا، یہ جو ہے شان ضرور مجھے یہ عطا فرما، یہ کرم مجھ پہ ضرور کرنا۔ اب صحیح سند کے ساتھ ہے کہ جب ان کو دفن کیا گیا، حضرت مکحول شامی، یہ بھی حضرت انس بن مالک کے شاگرد ہیں، تابعی ہیں، شامی ہیں، بہت بڑے آدمی ہیں، تو وہ بھی دفن کرنے والوں میں شامل تھے۔ جب دفن کیا گیا تو جو اینٹ لگائی تو گر پڑی، اسی وقت، ابھی مٹی نہیں ڈالی، اسی وقت اینٹ گر پڑی۔ جب پکڑنے لگے تو دیکھا کہ ثابت بنانی قبر میں کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں، سبحان اللہ۔ تو پھر کب لگا کے گھر گئے، ان کی بیٹی سے پوچھا کہ یہ کیا عمل کرتے تھے جو اللہ جل مجدہ الکریم کو یہ فرمایا، یہ جب بھی نفل پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، قرآن پڑھتے تو یہ دعا کرتے تھے، یا اللہ اگر نبیوں کے بعد کسی کو قبر میں نماز پڑھنے کی اجازت دیتا ہے تو پھر مجھے بھی اجازت دینا۔ تو رب کریم ایسی ان کو زندگی دیتا ہے کہ پھر یہ زندگی قید نہیں ہے، یہ بھی ہے۔ ہاں جی زندہ ہیں لیکن تم کہتے ہو چلے بھی جاتے ہیں، ہاں بالکل چلے جاتے ہیں۔ حضرت سیدنا نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا حج کرنے آ رہے ہیں، فرمایا یہ کون سی وادی ہے؟ مسلم شریف ہے۔ یہ کون سی وادی ہے؟ یا رسول اللہ وادی ادرک ہے۔ آگے جا کے پوچھا یہ کون سی وادی ہے؟ یا رسول اللہ یہ وادی ہرشا ہے۔ میں ابھی دیکھ رہا ہوں حضرت موسیٰ اور یونس ابن متا علیہما الصلاۃ والتسلیم اونٹنیوں پہ سوار ہیں، کھجور کی رسی کی نکیل بنی ہوئی ہے، اور وہ لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے حج کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ ارے اگر ہمیں نظر نہیں آتے تو مصطفیٰ جن کو نظر آتے ہیں وہ تو بیان کر رہے ہیں نا۔ اچھا بھائی ایمان لایا تو کہتا ہے نبی نہیں کہیں جا سکتے، یہاں تو انبیاء جو ہیں حج کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اور معراج کی رات بیت المقدس میں آ رہے ہیں، پھر آسمانوں میں جا رہے ہیں۔ یہ ایسی زندگی ہے جہاں چاہیں جب چاہیں اللہ کے حکم سے تشریف لے جائیں۔ مستدرک امام حاکم میں ہے، امام ابن عدی نے کامل میں اور دیگر محدثین نے یہ بھی صحیح سند ہے، اس کے ساتھ روایت نقل کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے طواف کرتے کرتے فرمایا وعلیکم السلام، تو عرض کی یا رسول اللہ کیا کوئی ایک چادر نظر آئی، سردی سی لگی، تو عرض کی یا رسول اللہ یہ کیا ہے؟ فرمایا ہر رہی تم نے دیکھا؟ عرض کی ہاں یا رسول اللہ، یہ میرا بھائی عیسیٰ ہے، حج کرنے آیا تھا تو اس نے مجھ سے سلام لی، طواف کرتے کرتے اس نے مجھے سلام لی، میں نے اس کا سلام کا جواب دیا ہے۔ اب بھائی ہمیں نظر نہیں آئے تو اپنے آپ پہ ماتم کرنا چاہیے، نہ کہ انبیاء علیہ السلام کی زندگی پہ ماتم کرنا چاہیے۔ فرمایا خبردار، ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے، تو رب کے پھر کہتے ہیں جی اندہ ربہم ہے نا، رب کے نزدیک زندہ ہیں، اور بھائی تو تم کس کے نزدیک زندہ ہو؟ ہم بھی تو سب رب کے، یہ سارا کچھ رب کا ہی کرم ہے نا، رب کریم۔ اب رب کریم نے تقسیم کیا، ہمیں نظر نہیں آتے، زندہ تو ہیں، ماں کے پیٹ میں بچہ زندہ تو ہے، ہمیں نظر نہیں آتا، تو کیا وہ زندہ نہیں ہے؟ ہمیں تو یہ گھر کے باہر نظر نہیں آ رہا کون ہے، تو کیا سارے مردے ہیں ہمیں نظر نہیں آتے، ان کی آواز سنائی نہیں دیتی؟ تو نہیں، اللہ جل مجدہ الکریم فرماتا ہے کہ وہ زندہ ہیں، فارحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، اللہ نے جو ان کو اپنے فضل سے دیا وہ خوش ہو رہے ہیں۔ مردے بھی خوش ہوتے ہیں، یہ زندہ خوش ہوتے ہیں، زندہ غمگین ہوتے ہیں، مردوں کو کیا بھائی؟ فرمایا جو رب نے ان کو اپنے فضل سے دیا وہ خوش ہو رہے ہیں۔ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا، اور جو ابھی ملے نہیں نا، جو ابھی زندگی میں، ان کے لیے بشارتیں دے رہے ہیں، من خلفہم، جو ان کے پیچھے ہیں، اللہ خوف علیہم ولا ہم یحزنون، کوئی خوف نہیں ہے ان پر آنے والے دن کا، اور کوئی غم نہیں کہ دنیا چلی گئی، رب نے کروڑوں بہتر چیزیں ان کو عطا فرما دی ہیں۔ یستبشرون بنعمت من اللہ، اور خوشیاں مناتے ہیں اللہ کی نعمت سے اور اللہ کے فضل سے۔ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ مومنوں کا اجر جو ہے وہ ضائع نہیں کرتا، اللہ جل مجدہ کے مومنوں کو اجر عطا فرماتا ہے۔ آیت نمبر 178، ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب، اللہ کو یہ پسند نہیں کہ ایسے ہی چھوڑ دے جب تک کہ جس میں تم ہو، جب تک کہ جدا نہ کر دے طیب کو خبیث سے، گندے کو اچھے سے، اچھے کو گندے سے، جب تک الگ نہ کر دے خبیث کو طیب سے۔ اللہ کو یہ اچھا نہیں لگتا۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ، اور اللہ کی یہ بھی شان نہیں کہ ہر ایک کو غیب کا علم دے دے، وَلَٰكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُّسُلِهِ مَن يَشَاءُ، ہاں اللہ جس کو چاہتا ہے نا اس کو پھر اپنا غیب عطا فرماتا ہے۔ فَآمِنُوا بِاللَّهِ، ایمان لاؤ اللہ پر، اس آیت کے جو بیان ہو رہا ہے ایمان لاؤ اللہ پر کہ اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو علم غیب دیتا ہے، اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ کہ انہی کو دیتا ہے۔
رسولوں پر ایمان لاؤ علم غیب لینے پہ، اور رب پر ایمان لاؤ علم غیب دینے پہ۔ جس کو چن لیا اس کو غیب دیتا ہے۔ وَإِن تُؤْمِنُوا، اگر تم ایمان لاؤ، وَتَتَّقُوا، اور پرہیزگاری کرو، فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ، تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ معلوم ہوا ہر ایک کو نہیں، اب مجھے نہیں ملا تو کسی کو بھی نہیں ملا، یہ کیا مسئلہ ہوا بھائی؟ میں نہیں جانتا تو کوئی بھی نہیں جانتا، یہ کیا مسئلہ ہوا؟ فرمایا اللہ جس کو چاہتا ہے۔ ایک آدمی سے بات ہو رہی تھی، ہمارا مناظرہ، اس نے کہا دیکھو جی یہاں تو اطلاع ہے، لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ، اطلاع دیتا ہے، غیب تھوڑی دیتا ہے۔ تو اس نے تو اطلاع دی ہے غیب کی، غیب تو نہیں دیا۔ جیسے آپ سے میں کہوں یہ مسئلہ کہاں ہے، تم کہو بخاری میں، بخاری کہاں؟ بخاری میری لائبریری میں ہے۔ تو اس نے مجھے کہا جی دیکھو تم نے مجھے بخاری کی اطلاع دی ہے، پہلے یہ اطلاع دی بخاری میں ہے، پھر یہ اطلاع دی کہ بخاری میری جو ہے گھر میں پڑی ہوئی ہے لائبریری میں، یہ تو مجھے اٹھا کے تو نہیں دے دی، رب نے علم نہیں دیا، علم غیب نہیں دیا، اطلاع دی ہے۔ رب کریم کو پتہ تھا کہ لوگ ایسے ہوں گے، یہاں تک نہیں چھوڑا، آگے انشاءاللہ آگے آئے گا سورہ جن میں فرمایا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول۔ عالم الغیب وہ ہے، وہ اپنے غیب پر مسلط نہیں کرتا کسی کو، مگر جس کو رسولوں میں سے چاہتا ہے اس کو اپنے غیب پر مسلط کر دیتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ اگر ہمیں نہیں ملا تو اس کا مطلب یہ نہیں کسی کو بھی نہیں ملا، اپنے انبیاء کو اللہ جل مجد الکریم جو ہے وہ وافر مقدار میں علم غیب عطا فرماتا ہے، اور جتنا ساری دنیا کو دیا سارا اکٹھا کیا جائے تو محبوب کے سمندروں میں سے قطرہ بنتا ہے۔ محبوب کریم کو اللہ نے کتنا علم غیب عطا فرمایا۔ دعا کریں اللہ پڑھ کے اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، عقیدے صحیح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جن پہ نازل ہوا ان کی عزتوں کی اور شانوں کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔